बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं जवाद यूसुफ हूँ और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, इजरायली फ़ौज और तुर्किया की फ़ौज आमने सामने आ चुकी है। गज़ा के बॉर्डर पर सूरत हाल इस वक्त इंतहाई कशीदा है। ये फेस ऑफ में क्या होने वाला है, क्या एक नई जंग होने वाली है, इससे मुताल्लिक आपको बताएंगे। साथ ही साथ एक और बड़ी खबर ये है कि ईरान अब एटमी हथियार बनाने के बहुत करीब पहुंच चुका है, क्योंकि ईरान ने रूस और चीन के साथ मिलकर एक बहुत अहम ऐलान कर दिया है। सिर्फ यही नहीं नाज़रीन, भारतीय साजिश बेनकाब हो चुकी है। पक्तीता में जब कामयाब एयर स्ट्राइक्स की गई थी पाकिस्तान की जानिब से, उनके अंदर किन किन कमांडर्स को, गुल बहादुर ग्रुप के जिन जिन अहम खवारिजियों को हलाक किया है, उनकी फहरिस्त भी मंजरेआम पर आ चुकी है। साथ ही साथ नाज़रीन, इसराइल के लिए एक बुरी खबर यह है कि अब कतर उनके लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन चुका है। कतर की एक ऐसी प्लानिंग सामने आई है जिससे इजराइल की मुश्किलात में मजीद इजाफा हो सकता है। वो क्या प्लानिंग है? व्हाट कतर इज एक्चुअली प्लानिंग? आर दे प्लानिंग समथिंग बिग? उस हवाले से भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ नाजरीन, लबनान पर हमले शुरू कर दिए गए हैं इजराइल की जानिब से, और दूसरी जानिब 45 ट्रकों को जो कि असलहे से लेस थे, जिनके अंदर माल था, पैसे थे, जिनके अंदर बड़ी अहम और लीथल वेपन्स, रॉकेट्स मौजूद थे, उन ट्रकों को जो कि इजराइल की जानिब से भेजे जा रहे थे गजा में, लूट लिया गया है। किसने लूटा है वो भी आपको बताएंगे। नाज़रीन, सबसे पहले शुरू करते हैं, बड़ी खबरें हैं, बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हो रही है। सबसे पहले तो आपको बताते चलें कि तुर्किया और इजराइल इस वक्त आमने सामने आ चुके हैं। अब तुर्किया और इजराइल गज़ा के बॉर्डर पर मौजूद है, रफ़ा बॉर्डर पर एक्चुअली मौजूद है, और वहाँ पर तुर्किया की जानिब से मशीनरी रिकन्स्ट्रक्शन के लिए और उनकी फ़ौजें जो हैं वो गज़ा की रिकन्स्ट्रक्शन के लिए दाखिल हो रही थी, तो उस मौके पर इनको अब रोका गया। अब नाज़रीन, रजब तैयब उर्दवान की जानिब से एक बात बड़ी वाज़ेह तौर पर बताई गई थी कि हम खुद, मैं बज़ाते खुद, ये जो गज़ा के अंदर हम माहिदा हुए, इसको देखूंगा और इसकी इम्प्लीमेंटेशन के लिए काम करूंगा। क्योंकि सालसी का किरदार अदा करने वाले ममालिक में तुर्किया भी मौजूद था, कतर भी मौजूद था, सऊदी अरब भी मौजूद था, और इन तमाम तर इस्लामी ममालिक की मौजूदगी में फ़लस्तीनी मज़ाहिमती तंजीम ने इस बात का ऐलान किया था कि हाँ, अगर ये ममालिक श्योरिटी दे रहे हैं, अगर ये ममालिक सालसी का किरदार अदा करेंगे तो हम इस मुआहिदे को मानेंगे, वरना हम मुआहिदे को नहीं मानेंगे। क्योंकि अब श्योरिटी ली थी इन तमाम तर ममालिक ने, अब उन ममालिक की फ़ौजों को और रिकन्स्ट्रक्शन के लिए उस हैवी मशीनरी को रोकना नाजरीन, ये ख़त्ते के अंदर कशीदगी बढ़ा सकता है। अब नाजरीन, अगर उस फ़ौज को जो कि रिकन्स्ट्रक्शन चाहती है, उन लोगों को जो कि गज़ा को आबाद करना चाहते हैं, फिर से वहाँ पर जो एक सूरत हाल इस वक्त बिल्कुल तहस नहस है, वहाँ पर इलाके बंजर हैं और हर जगह मलबे का ढेर पड़ा है, तो नाज़रीन उसको रिकन्स्ट्रक्ट करने के लिए मशीनरी हैवी चाहिए होगी। अब उसको रोकना इस बात का सबूत है कि इजराइल ख़ुद नहीं चाहता कि वहाँ पर रिकन्स्ट्रक्शन हो, वो हालात को कशीदा करना चाहता है। और नाजरीन, अगर ऐसा हुआ तो अब इसमें इस्लामी ममालिक भी कूद पड़ेंगे। अब सिर्फ यही नहीं नाजरीन, बल्कि कतर एक बहुत बड़ा ख़तरा बन चुका है। कतर ख़तरा इसलिए बन चुका है क्योंकि नाजरीन, जब जंगबंदी हुई, जंगबंदी के बाद मग़वियों को तो रिहा कर दिया गया, हॉस्टेजेस को दे दिया गया, हमास की जानिब से तमाम तर हॉस्टेजेस को रिलीज़ कर दिया गया। लेकिन नाजरीन, अब वो हॉस्टेजेस जो कि जिनकी लाशें उनके पास मौजूद थी, उनको भी मांगा गया। अब कुछ लाशें तो दे दी थी हमास की जानिब से इसराइल को, और अब कुछ लाशें जिनके मुतालिक कहा जा रहा था कि हमें वो वापस दो, नहीं तो हम दोबारा ये कर देंगे, वो कर देंगे, धमकियाँ दी जा रही थी। अब हमास ने एक्चुअली टाइम मांगा था, वक्त मांगा था फ़लस्तीनी मज़ाहिमती तंजीम ने। उन्होंने कहा इसराइल को कि आप लोगों की जो हरकत सकनात थी, आप लोगों के जो इक़दामात थे, आप लोगों ने जो बमबारी की थी, उसमें वो तबाह हो गए, तहस नहस हो गए। हमें उन लाशों को ढूंढने के लिए कुछ वक्त चाहिए। अब नाज़रीन, वो टनल्स, खुफिया टनल्स और एक खुफिया नेटवर्क जो मौजूद था, वो कहाँ पर मौजूद था? कतरी कॉलोनी में मौजूद था। वो कॉलोनी, वो इलाका जिसके ऊपर बड़ी बड़ी इमारतें बनाई गई थी कतर की जानिब से, और उसी के नीचे वो टनल्स और वो आबादियाँ बनाई गई थी। अब इसराइल को जब ये पता लगा कि ये तो कतर की जानिब से उन्हीं की कॉलोनी के नीचे ये टनल्स वगैरह बनाए गए थे, तो उनके लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा ये हो गया कि अब अगर हमने इनको दोबारा रोका, अब अगर हमने इनको वापस आने दिया कतर को, तो ये तो हमारे लिए एक बहुत बड़ा ख़तरा हो जाएगा। ये दोबारा से वैसी आबादकारी कर लेंगे, ये दोबारा से ज़ेर ज़मीन खुफिया नेटवर्क्स बना लेंगे। तो नाज़रीन, ये अब
قطر اسرائیل کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے اور وہ ریگریٹ کر رہے اس بات کو کہ انہوں نے قطر کے ساتھ معاملات کو نارملائز کیا. تو ناظرین یہ اب صورتحال ہے وہاں پر. صرف یہ نہیں ناظرین بلکہ اسرائیل کی جارحیت دیکھیں کہ غزہ کے ساتھ تو امن معاہدہ ہو چکا ہے لیکن لبنان پر ابھی بھی ان کی جانب سے حملے جاری ہیں اور وہاں پر جو ہے ایئر اسٹرائکس کی جاری ہیں اور وہاں پر ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے لبنان میں. تو شاید وہ اپنا غصہ جو ہے یا پھر یہاں پر جو اپنی جارحیت ہے اور انتہا پسندانہ سوچ ہے ان کو لبنانی عوام کے اوپر نکالنا چاہتے ہیں. اس کے علاوہ ہم مزید کیا کہہ سکتے ہیں آپ سب بہتر جانتے ہیں. ناظرین اب ایک بڑی خبر یہ بھی ہے کہ 45 ٹرکس بھیجے گئے تھے. کس کی جانب سے؟ 45 ٹرکس بھیجے گئے تھے اسلحے سے لیس جن کے اندر مال بھی موجود تھا. اب اسرائیلی میڈیا چینلز اس بات کو رپورٹ کر رہے ہیں کہ وہ ٹرکس جو کہ بھیجے جا رہے تھے ان تنظیموں کے لیے اور ان گروپس کے لیے جو کہ حماس کا مقابلہ کریں کیونکہ وہاں پر ابھی بھی کچھ ایسے گروپس موجود ہیں دیٹ آر ایکچولی فائٹنگ حماس, دیٹ آر ایکچولی فائٹنگ اگینسٹ حماس. دیر آر گروپس پریزنٹ ان غزہ ایز ویل. تو ناظرین اب ان کی معاونت کے لیے بھیجے جا رہے تھے یہ کہا جا رہا ہے مختلف تجزیہ کاروں کی جانب سے. تو ان کی معاونت یا پھر وہ جو ٹرکس بھیجے جا رہے تھے 45 وہ حماس نے قبضے میں لے لیے ہیں. اب ان کے اندر اسلحہ بھی موجود تھا, پیسے بھی موجود تھے, تو یہ ٹرکس اب ان کے قبضے میں موجود ہیں. یہ اسرائیلی میڈیا چینلز اس بات کو کچھ جو ہے وہ رپورٹ کر رہے ہیں. ساتھ ہی ساتھ ناظرین اگر بات کی جائے صورتحال کی مشرق وسطیٰ کی تو ہم نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ مشرق وسطیٰ کے اندر صورتحال ہمیں بگڑتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ابھی تک غزہ امن ڈیل جو ہوئی ہے اس پر امپلیمنٹیشن تو ہو رہی ہے لیکن ناظرین امپلیمنٹیشن کے جو اثرات ہیں وہ ہمیں واضح طور پر دکھائی نہیں دے رہے. ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایسی کشیدگی کوئی نہ کوئی ایسی بات آ جاتی ہے جس سے وہ ڈیل ہمیں دکھائی دیتی ہے کہ وہ خطرے میں پڑ چکے ہیں. ایک جانب مشرق وسطیٰ کی یہ صورتحال ہے. ایران کے اوپر اب ایک سینکشن لگائی گئی تھی اقوام متحدہ کی جانب سے, بہت جلد وہ دور ہونے والی ہے اور ایران اب خود مختار ہو جائے گا اپنے ایٹمی پروگرام میں. اس حوالے سے تو آپ کو بتائیں گے لیکن اس سے پہلے ہم آپ کو بھارتی پروپیگنڈے کے متعلق بتائیں جو کہ بری طریقے سے ایکسپوز ہو چکا ہے, بے نقاب ہو چکا ہے. ناظرین پاکستان نے پاکستانی آرمڈ فورسز نے کچھ پریسیجن ایئر اسٹرائکس کی پکتیکا کے علاقے میں اور کامیابی سے جو گل بہادر گروپ تھا ان کو نشانہ بنایا تھا, خارجی گل بہادر گروپ کو, خوارجیوں کو, اور اس پر سیاست کرنے کی کوشش کی گئی, اس پر جھوٹ پھیلانے کی کوشش کی گئی, اس پہ پروپیگنڈا کرنے کی کوشش کی گئی تھی. کس کی جانب سے؟ بھارت کی جانب سے. کیا کہا گیا کہ افغانستان کی نیشنل کے ریجنل کرکٹ ٹیم ہے ان کو نشانہ بنایا گیا, ان کے بالرز اس میں مارے گئے ہیں, ان کے بیٹسمین اس میں مارے گئے ہیں, فیلڈرز مارے گئے ہیں, یہ وہ مارے گئے ہیں. اب وہ لسٹ منظر عام پر آ چکی ہے. پاکستان نے پہلے بھی شواہد دیے تھے ان خوارجیوں کی موجودگی پر وہاں, اور اس کے بعد جب پریسیجن ایئر اسٹرائکس کی اس کے بعد بھی ان کی موجودگی کے وہاں پر ثبوت پیش کیے. اب صرف یہ نہیں ناظرین بلکہ وہ لسٹ بھی منظر عام پر آ چکی ہے جس لسٹ میں ان کے نام سامنے آ چکے ہیں کہ کن کن خارجیوں کو نشانہ بنایا گیا. ہم آپ کو بتاتے ہیں ناظرین کن خارجیوں کو نشانہ بنایا گیا. کمانڈر فرمان کو, کمانڈر صادق کو, کمانڈر غازی مداخیل کو, کمانڈر مقرب کو, کمانڈر قسمت اللہ کو, کمانڈر گلاب کو, کمانڈر رحمانی, کمانڈر عادل, کمانڈر فضل الرحمان خارجی گل بہادر گروپ کا یہ چچا تھا, اور کمانڈر عاشق اللہ اور کمانڈر یونس. یہ ناظرین تمام تر جو ہیں وہ کمانڈرز کی لسٹ ہیں جن میں ان کو جہنم واصل کر دیا جو منظر عام پر آئی ہے. اب طالبان یہ فیصلہ کر لیں ان میں اوپنر کون تھا, ان میں مڈل آرڈر بیٹسمین کون تھا, ان میں فیلڈر کون تھا, ان میں فاسٹ بالر کون تھا, ان میں سپن بالر کون تھا, ان میں جو ہے ہٹر کون تھا, ٹیل اینڈر کون تھا. یہ تمام تر اب ڈیسیجنز جو ہیں ہم ان پر چھوڑتے ہیں اور بھارتی ان پراکسیز پر چھوڑتے ہیں اور بھارت پر چھوڑتے ہیں جو یہ کہہ رہے تھے کہ اس کے اندر افغانستان کی ٹیم جو ہے ان کو نشانہ بنایا گیا. یہ لسٹ اب منظر عام پر آ چکی ہے اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کو کیسے جسٹیفائی کرتی ہے بھارت اور بھارتی پراکسیز. ساتھ ہی ساتھ ناظرین ایک بڑی خبر, آج کی سب سے بڑی خبر, ایران نے روس اور چین کے ساتھ مل کر 2231 ایک ریزولوشن جو ہے اس کو ختم کرنے کا اعلان جو ہے بہت جلد کرنے کا فیصلہ کر لیا ہے. اور جب تک آپ ہماری یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے عین ممکن ہے کہ تب تک کر بھی دیا ہو. اب اس سے کیا ہوگا؟ اس سے یہ ہوگا کہ ایران اپنے ایٹمی پروگرام میں خود مختار ہو جائے گا. ایران اب رپورٹ نہیں کرے گا انٹرنیشنل ایٹامک انرجی ایجنسی کو اپنی کسی بھی نیوکلیئر پروگرام کے حوالے سے. اگر وہ کوئی بھی جوہری ہتھیار یا پھر کسی بھی طریقے کے کوئی ٹیسٹ کر رہا ہے تو اب ان کے اوپر لازم و ملزوم نہیں ہوگا کہ وہ کسی کو جواب دیں, کسی کو رپورٹ پیش کریں. تو ناظرین یہ آج کی ایک بہت بڑی خبر ہے کہ
ایران نے اب اتنا بڑا ایک فیصلہ لینے کا اعلان کر دیا اور عین ممکن ہے جس طرح ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ شاید یہ اب تک ہو چکا ہو. ناظرین, مشرق وسطیٰ کے اندر ترکیہ اور اسرائیل کی فوجیں آمنے سامنے ہیں. رجب طیب اردوان نے کلیئرلی کہا تھا کہ ہم امن چاہتے ہیں اور ہم امن کو لا کر رہیں گے, اس کے لیے چاہے ہمیں کچھ بھی کرنا پڑے. صورتحال دیکھنی ہے کہ مشرق وسطیٰ میں بہتر ہوتی ہے یا پھر ایک نئی جنگ کا آغاز ہوتا ہے. ناظرین, آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کیجیے گا. اگر ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کیجیے گا اور بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے. اسی کے ساتھ مجھے جواد یوسف کو اجازت دیجیے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.